Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh। कल एक वीडियो जनाब वाई सैयद साहब ने रिलीज़ किया है और उसमें मेरे ताल्लुक से बातचीत की है। उन्होंने कहा कि पता नहीं क्यों ये बहुत ज़्यादा एक्टिव हो रहा है, पता नहीं क्यों ये बहुत ज़्यादा हिमायत कर रहा है हीरा ग्रुप ऑफ कंपनीज़ का और आपा डॉक्टर नोहरा शेख के ताल्लुक से। तो वाई सैयद साहब, शायद आप ना समझ सकें मैं क्यों इतना ज़्यादा एक्टिव हो रहा हूँ, क्यों इतना ज़्यादा सपोर्ट कर रहा हूँ। उसमें कुछ रीज़न है। दरअसल देखिए, कोई नेक काम करता है तो उसके साथ अगर आप हिमायत करते हैं तो अल्लाह ताला उसके अजर के साथ साथ आपको भी अजर देता है। लिहाजा डॉक्टर नोहरा शेख साहिबा एक बहुत बड़ा नेक काम कर रही हैं, बहुत सारे लोगों के लिए रोज़ी रोटी का बंदोबस्त कर रही हैं। अल्लाह ताला उनको उसका बेहतर जजाय खैर दे, बदला दे और अल्लाह ताला उनके नेक कामों में मदद करने के ताल्लुक से हमें भी उसका अजर दे। ये तो हो गई एक नॉर्मल सी बात जिस पर कि तमाम लोग, बहुत सारे दोस्त, हज़ारों लाखों लोग दोस्त इस पर उनका हिमायत करते हैं। लेकिन सबसे बड़ी हिमायत की जो सपोर्टिंग की जो बात है ना, वो मैं बताना चाह रहा हूँ। हमारी एक बेटी जिसका नाम वर्दा अज़ीज़ है, माशाल्लाह अल्लाह ताला के फजल करम से आपा डॉक्टर नोहरा शेख साहिबा के मदरसे में हिफ्ज़ पढ़ रही है, हिफ्ज़ कर रही है। हिफ्ज़ जानते हैं ना, कुरान हिफ्ज़ कर रही है, शोबे तहफीज़ुल कुरान में वो दर्स हासिल कर रही है, दर्स उलूमो इल्म नुबुव्वत से फैज़याब हो रही है। मुकम्मल कुरान का जिस दिन वो हाफिज़ हो जाएगी इंशाअल्लाह ताला, अल्लाह ताला ने उसके बदले में बहुत सारी इनायतों का, बख्शिशों का वादा कर रखा है। तो भाई मेरे ख़्याल से आप ना समझ सकें लेकिन हमारी लालच यही है, अगर इस चीज़ के बदले में और इसी तरह से तकरीबन हज़ारों बच्चियां, हज़ारों बहनें आपा डॉक्टर नोहरा शेख साहिबा के जामियतुन निसवा असलफिया में उलूम नुबुव्वत से फैज़याब हो रही हैं और तालीम हासिल कर रही हैं, क़ाल अल्लाह व क़ाल रसूल की सदाएं बुलंद होती हैं और हज़ारों बच्चियां बहनें वहां से फैज़याब होकर के आज अलग अलग मुल्क और दुनिया के हिस्सों में वहां से पाई हुई तालीम की रोशनी को फैला रही हैं। मेरी लालच यही है मेरे भाई, हम शर का साथ नहीं देते, हम खैर का साथ देते हैं। मेरी इसमें मज़ीद और लालच बढ़ जाती है। मेरे वालिद मोहतरम शेख मौलाना अज़ीज़ुर्रहमान साहब सलफ़ी, साबिक शेखुल हदीस जामियतुस्सलफ़िया मरकज़ी दारुल उलूम बनारस, उनका ये इरादा था कि हम तमाम चार भाइयों को वो हाफिज़ बनाएंगे। मुझसे बड़ा भाई हिफ्ज़ करने में कामयाबी हासिल कर गया, मुझसे छोटा भाई हाफिज़ हुआ माशाल्लाह, अल्लाह के फ़ज़ल करम से बहुत खुशियाँ मिली, बहुत बहुत आज भी वो उस मैदान में कारा है नुमाया अंजाम दे रहे हैं। लेकिन मैं 17 पारा तक पढ़ करके उसे आगे हिफ्ज़ नहीं कर सका। मेरे वालिद साहब ने उस वक्त एक शर्त रखी थी कि चलो बेटा कोई बात नहीं, अब हिफ्ज़ छोड़ करके आपने क्लासेस ज्वाइन कर लिया, कोई बात नहीं, एक पारा हर रोज़ हर एक पारा आप याद करोगे, आपको एक पारे के पीछे 100 रुपये मिलेंगे। आज से 10-15 साल पहले की बात है या 20 साल पहले की। तो मेरे वालिद साहब का ये मैं शर्त नहीं पूरा कर पाया, थोड़ा थोड़ा करके मैंने किया, फिर बाद में उधर 30वें पारा, 29वें पारा और 28वें पारे को मैंने याद करके उस 17 पारा की गैपिंग को 20-22-23 पारे तक महदूद किया, लेकिन मुकम्मल हाफिज़ नहीं बन सका। मेरे वालिद साहब का वो अरमान जो मैं पूरा नहीं कर पाया था, मैं अपनी इस बच्ची के ज़रिए जो आपा डॉक्टर नोहरा शेख साहिबा के स्कूल में पढ़ रही है उसके ज़रिए पूरा करना चाहता हूँ। शैतान मुझे अलग अलग
القاب سے نوازتے ہیں، مجھے اس کی فکر نہیں ہے، شیطان ابلیس کی باتوں کا کیا فکر، لیکن چونکہ آپ نے بہت مؤدبانہ طور پر بات چیت کی ہے، آپ کر کے مطیع الرحمن مطیع الرحمن، آپ کی زبان سے بڑا اچھا لگا مجھے وائی سید صاحب، تو میں نے کہا آج اس حقیقت کو آیا کر ہی دوں اور آپ سب کو بتا دوں، کیونکہ بہت سارے لوگ کنفیوز ہیں کہ یہ کیوں اتنا زیادہ سپورٹ میں رہتا ہے، تو اللہ کے واسطے میں سپورٹ میں ہوں، میری بچی ان کے ادارے میں تعلیم پا رہی ہے، حفظ کر رہی ہے، میرے خیال سے اللہ تعالیٰ اس کا اجر ان کو آپا ڈاکٹر نوہرہ شیخ صاحبہ کو بھی دے گا اور ہم تمام لوگوں کو دے گا ہماری بچیوں کے دین کے راستے میں قدم بڑھانے پر۔ تو بھائی ہو سکتا ہے آپ اس معاملے کو، چھوٹا سا انویسٹر بھی ہوں، میری بیگم نے اپنی جائیدادیں اپنی چیزیں بیچ کر کے اس میں انویسٹ کیا ہے، لیکن میری اہلیہ نے مجھ سے پوچھ کر کے کیا ہے اور میری رضامندی کے ساتھ، اور اس کو میں نے یہ وعدہ بھی کیا ہے کہ اگر تیرے پیسے ڈوب بھی جائیں گے تو میں اس کو دوں گا، اور میرے جتنے رشتہ دار ہیں میں ان سب کو کہتا ہوں کہ اگر آپ کے پیسے اگر 1% کہیں سے نقصان بھی ہوئے تو میں ان سب کو دوں گا، میں نے اتنا وعدہ کیا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ میری بچی آپا ڈاکٹر نوہرہ شیخ صاحبہ کے اسکول میں تعلیم پا رہی ہے، اور میری بچی ہی جیسے ہزاروں بچیاں وہاں تعلیم پا رہی ہیں۔ اب آپ میں اور مجھ میں بہت فرق ہے، میں خیر کا ساتھ دے رہا ہوں، آپ شر کا ساتھ دے رہے ہیں۔ آپ کو ایک ویڈیو، آپ کا آڈیو سن کر کے، جس میں 61 منٹ آپ سے بات کی تھی کسی صاحب نے، لائر نے، ونیت جی نے، اس میں آپ نے نرم ملائم ہو کر کے آپ نے یہ کہا تھا کہ کسی علماء سے بیان دلوا دو، ہم ایسا نہیں کریں گے۔ بیچ بیچ میں آپ کی آڈیو آتی رہی کہ نہیں یار، آپا ڈاکٹر نوہرہ شیخ کا جب کام پوری طرح سے زمین پر ہے تو ہم کس لیے اس کا نگیٹو کریں اس کا، لیکن آپ کے دماغ میں کیا فطور ہے؟ آپ کے دماغ پوری طرح سے ورکنگ کر رہا ہے نہیں کر رہا ہے؟ مجھے تھوڑا ڈاؤٹ ہو رہا ہے، کیونکہ آپ کبھی بیان یہ کرتے ہو، کبھی وہ کرتے ہو، تو تھوڑا آپ میں مجھ میں فرق یہی ہے کہ میں جس روٹ پر ہوں انشاءاللہ اسی روٹ پر رہوں گا، آپ اپنے آقاؤں سے، اپنے دوستوں سے، اپنے احباب سے مجھے ایف آئی آر نہیں، آپ سولی پر چڑھوا دو، مروا دو، کٹوا دو، بوٹی بوٹی کروا دو، لیکن میں جس سپورٹ میں ہوں اسی سپورٹ میں ہمیشہ ہمیشہ رہوں گا۔ ایف آئی آر کیا، آپ جان سے ختم کرنے کی بات کرو، کچھ بھی نہیں، آپ کی طرح نہیں ہوں کہ کبھی ادھر کبھی ادھر، کبھی اس پڑھنے میں کبھی اس پڑھنے میں۔ تو میں کہہ یہ رہا تھا کہ منیت جی کے معاملے کو لے کر کے سب لوگ بڑے خوش ہوئے تھے کہ آپ سدھر گئے ہیں، لیکن میں پھر کہہ رہا ہوں کہ آپ کے دماغ میں تھوڑا سا کہیں نہ کہیں ڈاؤٹ لگ رہا ہے، پوری دنیا کو لوگ کہہ رہے ہیں کہ وائی سید کہیں نہ کہیں ڈسمس ہے، لہذا وہ آپ اس کو دیکھیں، انالائسس کیجئے اپنے بارے میں۔ ہر فرد اپنا دل اور دماغ دو چیزیں ہوتی ہیں، تو اپنا معائنہ خود کرتا ہے۔ تو وہاں پر ونیت جی کے معاملے کو لے کر کے ہمیں ایک بات بار بار یاد آتی ہے کہ ابو لہب کو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مخاطب کیا، تو اس نے کہا کہ دیکھو محمد، اگر تم چاند کے دو ٹکڑے کر دو تو میں مان جاؤں گا کہ تم نبی ہو۔ خیر بڑا لمبا پروسیس ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انگلیوں سے اشارہ کیا اور چاند کے دو ٹکڑے ہو گئے۔ تو ابو لہب نے کہا کہ نہیں، یہ نا جادو ہے۔ تو آپ کو 61 منٹ تک کسی نے سمجھایا، آپ نے، آپ مان بھی گئے، کہنے لگے نہیں غلط ہے، بیچ بیچ میں آپ کہتے ہو کہ نہیں غلط کر رہا ہوں، ایسا نہیں کرنا چاہیے، پھر بھی وہی کرنے پر پھر تو لے جاتے ہو۔ خیر مجھ سے آپ سے کوئی خیر کی امید نہیں ہے، آپ کو جتنا کرنا ہے، دشمن بھی ہونے چاہیے زندگی میں، دنیا میں، کیونکہ اس سے اچھا کرنے کا پرنا ملتا ہے اچھے لوگوں کو۔ تو آج آپ کے تعلق سے میں نے ویڈیو بنایا، نہ بناتا تو لوگ یہ کہتے کہ شاید وائی سید صاحب نے ڈرا لیا، لیکن آپ میں، مجھ میں زمین آسمان پر، میں آسمان ہوں تو آپ زمین ہیں، میں حق کا ساتھ دے رہا ہوں، خیر کا ساتھ دے رہا ہوں، آپ شر کا ساتھ دے رہے ہیں۔ آپ کہیں نہ کہیں ان لوگوں کا سپورٹ کر رہے ہیں جو ایم آئی ایم والے ملک بھر میں مسلمانوں کو کمزور کرنے کے لیے بیڑا اٹھا رکھے ہیں۔ ایم آئی ایم کو سپورٹ کرنے والا کبھی مسلمانوں کا ہمدرد نہیں ہو سکتا، تو آپ ان لوگوں کی صف میں کھڑے ہیں اور میں کھڑا ہوں ڈاکٹر نوہرہ شیخ کے ساتھ، جو اللہ اور رسول کے لیے کام کرتی ہیں، کرتی رہیں گی، حق پر ہیں۔ باطل کا سر ایک نہ ایک دن نگوں ہو جائے گا اور ہو چکا ہے انشاءاللہ،
बहुत जल्द आप उसको बहुत अपनी खुली आंखों से देखेंगे। लिहाजा मैं आपके लिए, चूँकि आपके माहौल को देखते हुए मैं एक चीज़ कहना चाहता हूँ कि सफलता नहीं जिनसे अपना दुपट्टा, सफलता नहीं जिनसे अपना दुपट्टा, संभालेंगे वो क्या किसी का कलेजा। तो ये आपके लिए बहुत फिट आता है। तो आप इस चीज़ पर देखिए कि सबसे पहले अपने दुपट्टों को संभालना सीखिए, फिर किसी का जिगर संभालने के लिए आगे बढ़िएगा। तमाम दोस्तों को अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह।